हेलो दोस्तों, मैं क़मर अब्बास आप लोगों का अपने ही यूट्यूब चैनल अब्बास स्टडी सेंटर पे खैर मकदम करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो एनसीईआरटी वन लाइनर क्वेश्चन की 7वीं वीडियो। जिन लोगों ने 1 से लेके 6 तक की वीडियो नहीं देखी है वो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकता है। इंशाल्लाह ये सारी की सारी वीडियो जो एनसीईआरटी पर मुनहसर वन लाइनर क्वेश्चन के शक्ल में बनाई जा रही है, ये सारी की सारी वीडियो बीपीएससी टीआरई 4, यूपी टीजीटी उर्दू, स्टेट और जितने भी अदर क्या है कि स्टेट लेवल के जो इम्तिहानात होते हैं उन सब में बहुत ही मुफीद साबित होने वाला है। अक्सर व बेशतर देखा जाता है कि ज़्यादातर क्या है एनसीईआरटी के ही क्वेश्चन उठाए जाते हैं। तो चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं कि कल तक के जो सेशन हो गया था कि अल्लामा इकबाल की शामिल निसाब जो गज़ल है उसका पहला मिसरा क्या है कि फिर चिराग़े लाला से रोशन हुए कोहो दमन, मुझको फिर नगमों पे उकसाने लगा मुर्गे चमन। यहाँ तक हम लोगों ने कल के क्लास में देख लिया था। तो आज इंशाल्लाह क्या है कि आगे सेशन को बढ़ाया जाएगा कि जो बात की जाएगी कि अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी का क्या है कि अल्लामा इकबाल के बाद जो गज़लगो शोरा में जो शामिल निसाब अदीब है वो कौन है? अली सिकंदर जिगर मुरादाबादी। इनका असल नाम क्या था? अली सिकंदर था। किसका? अली सिकंदर। जिगर मुरादाबादी का असल नाम क्या था? अली सिकंदर। और ये तखल्लुस जिगर रखते थे। क्या रखते थे? जिगर तखल्लुस रखते थे। जिगर मुरादाबादी उत्तर प्रदेश ज़िला मुरादाबाद में सन 1890 में पैदा हुए। 1890 में कहाँ पे पैदा हुए? मुरादाबाद उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। और इनका इंतकाल बहुत सी किताबों में 1958 भी मिलता है और क्या है कि बहुत सी किताबों में क्या है कि 1960 भी मिलता है। उत्तर प्रदेश के ज़िला गोंडा में हुआ था। इनका इंतकाल कहाँ पे हुआ था? ज़िला गोंडा में। उत्तर प्रदेश के ज़िला गोंडा में कब हुआ था? 1960 में हुआ था या 1958 में हुआ था। जिगर मुरादाबादी को रईसुल मुतग़ज़्ज़िलीन कहा जाता है। अब देखिए बहुत बार इम्तिहान में ये भी पूछ दिया जाता है कि दर्ज झेल में किस अदीब को रईसुल मुतग़ज़्ज़िलीन कहा जाता है, तो वो कौन है? जिगर मुरादाबादी को रईसुल मुतग़ज़्ज़िलीन कहा जाता है। जिगर को शतरंज, ताश और कैरम में दिलचस्पी थी। क्या है कि इनको शतरंज खेलना, ताश खेलना और कैरम खेलने में बहुत दिलचस्पी थी। किसको? जिगर मुरादाबादी को। जिगर उर्दू गज़ल के 4 सुतून, उर्दू गज़ल के जो 4 सुतून हैं क्या है? फ़ानी है, हसरत है, असग़र है और जिगर है। इन चारों में से क्या है कि जिगर भी शामिल हैं। यानी क्या है कि उर्दू के गज़ल के जो 4 सुतून हैं जिगर उनमें शामिल है। पहला सुतून क्या है? फ़ानी है, दूसरा हसरत है, असग़र है और जिगर है। ये चारों मिलकर क्या है कि उर्दू गज़ल के 4 सुतून के नाम से जाना जाता है। ठीक, तो क्या है कि इसमें जिगर भी शामिल है। जिगर के तमाम कलाम 3 मजमुओं में शाया हुए हैं। जिगर ने अपनी ज़िंदगी में जितने भी कलाम कहे हैं उन सबको 3 मजमुओं में शाया किया गया है। क्या पहला मजमुआ क्या है? दाग़े जिगर के नाम से, जो शाया हुआ 1922 में। दाग़े जिगर जो कि क्या है? जिगर मुरादाबादी का क्या है कि कलाम का मजमुआ है और ये क्या शाया कब हुआ है? 1922 ईस्वी में। दूसरा मजमुआ जो है शोले तूर, शोले तूर ये भी किसका है? जिगर मुरादाबादी का। ये कब शाया हुआ? 1932 ईस्वी में शाया हुआ है। तीसरा मजमुआ है आतिशे गुल, ये भी क्या है? जिगर मुरादाबादी का तीसरा मजमुआ है और ये शाया हुआ है 1958 ईस्वी में। 1958 ईस्वी में। मोहम्मद इस्लाम का मुरत्तब करदा मजमुआ यादगार जिगर, क्या है कि यादगार जिगर क्या है कि ये इसको किसने मुरत्तब किया है? मोहम्मद इस्लाम ने। लेकिन किसका मजमुआ है? जिगर मुरादाबादी का। मुरत्तब करने वाले कौन है? मोहम्मद इस्लाम है। वो मजमुआ है जिसमें जिगर के वो कलाम शामिल हैं जो इन तीनों के मजमुओं में शाया नहीं किया गया है। क्या है कि वो कलाम जो दाग़े जिगर या वो कलाम जो शोले तूर या वो कलाम जो आतिशे गुल में शाया नहीं हुए हैं, मोहम्मद इस्लाम ने उनको मुरत्तब करके यादगार जिगर के नाम से शाया किया है। ठीक, आगे बताया जा रहा है कि गज़ल उर्दू की आबरू है तो जिगर बिलाशुबा गज़ल की आबरू है। गज़ल उर्दू की आबरू है तो क्या जिगर बिलाशुबहा क्या है? गज़ल की आबरू है। इसको कहने वाले कौन है? सआदत अली सिद्दीकी ने इस कौल को कहा है। कहने वाले कौन है? सआदत अली सिद्दीकी हैं कि क्या है? गज़ल अगर उर्दू की आबरू है तो जिगर बिलाशुबहा गज़ल की आबरू है।
जिगर मुरादाबादी की जो शामिल निसाब गज़ल है اس کا پہلا مصرع یہ ہے کہ کبھی شاخو سبز و برگ پر، کبھی شاخو سبز و برگ پر، کبھی غنچہ و گل و خار پر، میں چمن میں چاہے جہاں رہوں، میرا حق ہے فصل بہار پر۔ یہ کیا ہے کہ جو جگر مرادآبادی نے جو غزل کہی ہے، اور وہ کیا ہے کہ NCERT میں شامل نصاب بھی ہے۔ اس کا پہلا مصرع یہ ہے، کبھی شاخ و سبز و برگ پر، کبھی گنچ و گل و خار پر، میں چمن میں جہاں رہوں، میرا حق ہے فصل بہار پر۔ اب آگے کیا ہے، فیض احمد فیض۔ جگر مرادآبادی کے بعد جو ادیب شامل ہیں NCERT میں وہ کون ہے؟ فیض احمد فیض۔ فیض احمد فیض کی پیدائش کیا ہے؟ 1911 میں سیالکوٹ میں ہوئی تھی۔ 1911 میں کہاں پہ ہوئی تھی؟ سیالکوٹ میں ہوئی تھی، اور ان کا انتقال 1984 میں لاہور میں ہوا تھا۔ 1911 میں سیالکوٹ میں پیدا ہوئے تھے فیض احمد فیض، اور 1984 میں ان کا انتقال لاہور میں ہوا تھا۔ فیض احمد فیض کو بین الاقوامی لینن انعام سے 1962 میں نوازا گیا۔ دیکھیے یہ کیا ہے، بین الاقوامی لینن انعام کیا ہے؟ لینن انعام یہ بھی کیا ہے کہ ایک انعام کا نام ہے۔ اس سے کیا ہے 1962 میں کیا ہے فیض احمد فیض کو نوازا گیا۔ فیض احمد فیض نے انگلستان، روس، مصر، لبنان اور ہنگری کا سفر 1964 میں کیا تھا۔ 1964 میں کیا تھا۔ بہت بار یہ بھی پوچھ دے گا کہ انگلستان کا سفر کس سن میں کیا؟ فیض احمد فیض نے روس کا سفر کس سن میں کیا، یا مصر اور لبنان یا ہنگری کا سفر کس سن میں کیا؟ تو وہ 1964 میں کیا تھا۔ فیض پر راولپنڈی سازش کا مقدمہ بھی چلایا گیا تھا۔ فیض پر راولپنڈی سازش کا مقدمہ بھی چلایا گیا تھا۔ فیض احمد فیض کے شعری مجموعے جو مکمل کیا یہاں پہ 7 ہوگا، مسپرنٹ ہو گیا 7 ہے، یعنی فیض احمد فیض کے ٹوٹل مجموعے کتنے ہیں؟ مکمل مجموعے کتنے ہیں؟ 7 مجموعے ہیں، ان کے 7 مجموعے ہیں۔ پہلا جو مجموعہ ہے وہ نقش فریادی ہے۔ پہلا مجموعہ کون سا ہے؟ نقش فریادی، جو 1941 میں شائع ہوا، اور اس میں فیض کی کل 13 غزلیں شامل ہیں۔ نقش فریادی میں کتنی غزلیں شامل ہیں؟ 13 غزلیں شامل ہیں، اور یہ 1941 میں شائع ہوا تھا۔ دست صبا 1952 میں شائع ہوا۔ اس کی زیادہ تر شعری تخلیقات زندان خانہ میں لکھی گئی تھی۔ دست صبا یہ فیض احمد فیض کا دوسرا شعری مجموعہ ہے جو 1952 میں شائع ہوا، اور اس میں جتنے بھی تخلیقات ہیں، شعری تخلیقات ہیں، وہ سب کے سب کیا ہیں کہ زندان خانہ میں لکھی گئی تھی۔ تیسرا جو مجموعہ ہے وہ کیا ہے؟ زندان نامہ ہے، 1956 میں شائع ہوا۔ فیض احمد فیض کا چوتھا مجموعہ جو ہے دست تہ سنگ، یہ 1956 میں شائع ہوا تھا۔ فیض احمد فیض کا پانچواں مجموعہ سروادی سینہ 1971 میں شائع ہوا، 1971 میں۔ چھٹا جو مجموعہ ہے وہ کیا ہے؟ شام شہر یاراں، یہ 1978 میں شائع ہوا ہے، 1978 میں۔ ساتواں وہ مجموعہ جو ہے میرے دل میرے مسافر، 1978 میں شائع ہوا، 1978 میں فیض احمد فیض کا یہ مجموعہ شائع ہوا۔ فیض احمد فیض کے ٹوٹل مجموعے کتنے ہیں؟ مکمل مجموعے کتنے ہیں؟ 7 مجموعے ہیں، جن کا پہلا کیا ہے کہ نقش فریادی، دوسرا ہے دست صبا، تیسرا ہے زندان نامہ، چوتھا ہے دست تہ سنگ ہے، سروادی سینہ ہے، شام شہر یارا ہے، میرے دل میرے مسافر۔ یہ کیا ہے کہ 7 مجموعے فیض احمد فیض کے ہیں، ٹھیک، اور یہ کیا ترتیب وار بھی ہے، کیا پہلا دوسرا تیسرا اس طریقے سے۔ فیض احمد فیض کی کلیات، فیض احمد فیض کی کلیات نسخہ ہائے وفا کے نام سے شائع ہوا ہے، جس میں 7 مجموعوں کو یکجا کیا گیا ہے۔ فیض احمد فیض کے 7 مجموعے ہیں، چاہے وہ نقش فریادی ہو، شام شہر یارا ہو، یا زندان نامہ ہو، یا دست تہ سنگ ہو، یہ سارے کے سارے جو ٹوٹل 7 مجموعے ہیں، ان کو کیا یکجا کر کے نسخہ ہائے وفا کے نام سے شائع کیا گیا، ٹھیک۔ فیض احمد فیض کے تمام کلام کا مجموعہ سارے سخن ہمارے لندن میں شائع ہوا۔ ان کے تمام تر جو کلام تھے وہ لندن سے کیا ہے کہ سارے سخن ہمارے کے نام سے شائع ہوا تھا۔ کہاں سے شائع ہوا تھا؟ لندن سے شائع ہوا تھا۔ کس کا مجموعہ؟ فیض احمد فیض کا مجموعہ۔ فیض احمد فیض کی نثری تصانیف بھی ہیں جو مندرجہ ذیل ہیں،
میزان یہ بھی کیا ہے؟ فیض احمد فیض کی نثری تصنیف ہے۔ اس میں فیض کے تنقیدی مضامین شامل ہیں۔ کیا ہے؟ میزان کس کی تصنیف ہے؟ یہ فیض احمد فیض کی ہے، جس میں کیا ہے؟ فیض کے تنقیدی مضامین شامل ہے۔ رہ و رسم یہ بھی کیا ہے کہ فیض احمد فیض کی نثری تصنیف ہے۔ مہ و وصال آشنائی، مہ و وصال آشنائی یہ کیا ہے؟ 1980 میں شائع ہوئی۔ یہ کیا ہے کہ یہ فیض احمد فیض کی خود نوشت ہے اور یہ بھی نثری تصنیف ہے۔ صلیب میرے دریچے میں، صلیب میرے دریچے میں 1972 میں شائع ہوا اور یہ فیض احمد فیض کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ یہ کیا ہے؟ صلیب میرے دریچے میں کیا ہے؟ 1972 میں شائع ہونے والا فیض احمد فیض کے تمام تر خطوط کے مجموعے۔ فیض نے مختلف ڈرامے بھی لکھے ہیں، جس میں کیا ہے؟ سانپ کی چھتری ہے، تماشا میرے آگے ہے، پرائیویٹ سیکریٹری ہے۔ یہ 3 ڈرامے کس کے ہیں؟ فیض احمد فیض کے ہیں۔ تو دوستوں آج کا سیشن یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم معین حسن جذبی اور آگے کے ادیب کے بارے میں کیا ہے چرچا کریں گے، جو کہ NCERT ون لائنر کوشچن کے اوپر منحصر ہوگا۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ دوستوں کو اس کا فائدہ بھی اٹھا سکے۔ تو ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں ایک نئے سیشن کے ساتھ۔ جب تک کہ آپ لوگ بھی PSC TRE 4 اور جھارکھنڈ PGT اردو اور دیگر جو امتحانات ہیں ان کی تیاری لگے رہیں۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کی ہوگی۔ خدا حافظ۔